أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں بچے کیوں بگڑتے ہیں اس سلسلے میں بات چل رہی تھی، اور بہت سارے اسباب کی طرف جو ہے میں نے اشارہ کیا ہے. انہی اہم اسباب میں سے جس کا ذکر علماء نے، محققین نے کیا ہے، غیروں کی جو ہے اندھی تقلید، بلائنڈ فالوئنگ. اگر آج اس پرفتن دور میں اگر ہم اپنے گھروں کا، اپنے معاشرے سوسائٹی کا جائزہ لیں، اور گھروں میں اور سوسائٹی میں رہنے والے نوجوان بچے اور بچیوں کا، خاص طور سے ان کے اخلاقی اور اسی طرح دینی ناحیے سے اگر جائزہ لیا جائے، غور کیا جائے، تو پتہ چلتا ہے کہ آج میں آگے اسباب ذکر کروں گا کہ غیروں کی تقلید ہم کیوں کر رہے ہیں، یا ہماری اولاد، ہمارے بچے جو ہیں دوسروں کی تقلید کیوں کرتے ہیں. اس سلسلے میں بہت سارے اسباب ہیں، اس کی طرف میں آگے اشارہ کروں گا. تو آج دیکھیے، نوجوان نسل میں بگاڑ کا ایک اہم سبب غیروں کی جو ہے تقلید کرنا ہے، ان کی مشابہت اختیار کرنا ہے، چاہے وہ عبادتوں کا مسئلہ ہو، اخلاق و معاملات، آداب کا مسئلہ ہو، اور بہت ساری چیزیں ایسی آ گئی ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہیں بہت سارے نوجوان جن کو علم بھی نہیں ہے اس بات کا کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ اسلام نہیں. آج اسلام کے نام پر غیر اسلامی تعلیمات کو جو ہے لوگ اپنائے ہوئے ہیں، اور اس کے بہت سارے جو ہیں اسباب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے اس بات سے منع کیا ہے کہ ہم دوسروں کی تقلید نہ کریں، دوسروں کے طور طریقوں کو نہ اپنائیں، اور ان کی مشابہت اختیار نہ کریں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مشہور روایت مسند احمد سنن ابی داؤد کی، اس کو علامہ الوانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں صحیح قرار دیا ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ جس نے بھی جس کی مشابہت اختیار کی اسی میں اس کا شمار ہوگا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہود و نصارہ کے بارے میں کہا کہ میری امت ضرور و ضرور جو ہے تم لوگ، آپ نے خطاب کیا لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے ان کی ضرور بہ ضرور تم اتباع کرو گے، پیروی کرو گے. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بھی دی، بالش در بالش، ایک ہاتھ در ہاتھ، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے آخری الفاظ میں کہا، اگر وہ گوہ کے جو ہے لو دخلو جوہر ادب بن، گوہ کے اگر سوراخ میں بھی داخل ہو گئے ہیں تم بھی ضرور داخل ہو جاؤ. یعنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو تم جو ہے ان سے نقل کرو گے، ان سے اپنا لو گے. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واضح کیا کہ تم ضرور جو ہے تم سے پہلے سے مراد یہود و نصارہ. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کیا وہ یہود و نصارہ نہیں ہیں، تو آپ نے کہا پھر کون. تو یہود و نصارہ کی آج اندھی تقلید میں مسلمان جو ہیں، خاص طور سے ہمارے نوجوان لڑکے لڑکیاں، جنہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، چاہے وہ قولی سنتیں ہوں، چاہے وہ فعلی سنتیں، عملی سنتیں ہوں، ان سے جو ہے کوئی دلچسپی، کوئی شوق، کوئی جذبہ نہیں ہے. محبت کے صرف دعوے ہیں، لیکن ہمارا طور طرز عمل، طرز زندگی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں کے خلاف. اسلامی تعلیمات آج ہمارے مسلمانوں کو پسند نہیں. کھانے پینے کے آداب ہوں، سونے جاگنے کے آداب ہوں، اور بہت سارے آداب اور اخلاق جو اسلام نے ہمیں سکھائے ہیں، جو سب سے عمدہ ہیں، جو سب سے عمدہ ہیں، اس کو چھوڑ کر آج لوگ جو ہیں غیروں کی مشابہت اور غیروں کی جو ہیں اندھی تقلید کرنے میں لگے. اس کے بہت سارے اسباب علماء نے جو ہے اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے اہم یہ ہیں. سب سے پہلے مسلمانوں کے خلاف جو ہے کافروں کی کافی سازشیں. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ بقرہ کی، اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں اللہ نے کہہ دیا ولن ترضى عنك اليهود ولن النصارى حتى تتبع ملتهم، کہ آپ سے یہود و نصارہ اس وقت راضی نہیں ہو سکتے، خوش نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ ان کے مذہب کی، ان کی ملت کی جو ہے پیروی نہ کریں، ان کے طور طریقوں کو آپ نہ اپنا لیں.
اس وقت تو یہ راضی نہیں ہوں گے، اور اس سلسلے میں وہ پوری محنت اور پوری کوشش کر رہے ہیں، ہر وسیلہ، ہر سبب، ہر ذریعہ آج وہ استعمال کرنے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن آج ہمارے ذمہ داروں کو اور سرپرستوں کو کوئی جو ہے اس سلسلے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. وہ لوگ پوری کوشش کر رہے ہیں ہمارے عقیدے کو بگاڑنے کے لیے، ہمارے اخلاق کو بگاڑنے کے لیے، ہمارے نوجوانوں کی جو ہے زندگی کو تباہ کر رہے ہیں، لیکن آج ہمیں اس جانب کوئی وقت دینے کی آج کسی کے پاس کوئی فکر نہیں ہے، نہ وقت دے سکتا ہے، نہ پیسہ صحیح اسلامی تعلیمات کو پہنچانے کے سلسلے میں کوئی فکر نہیں ہے. اسی طرح ایک اہم سبب دین سے اور دینی تعلیمات سے جو ہے جہالت، لا علمی ہے. آج بہت سارے لوگ، جیسا میں نے شروع میں اشارہ کیا کہ بہت سارے مسلمان ہیں جنہیں اسلام نہیں معلوم، اسلامی تعلیمات نہیں معلوم، تو کہاں سے وہ فرق کر سکیں گے کہ اسلامی تعلیم ہے یا اسلامی ادب ہے یا غیروں کی نقالی ہے، غیروں کی مشابہت ہے، انہیں پتہ ہی نہیں، جہالت. اسی طرح بعض لوگ جو ہیں احساس کمتری کے شکار ہیں، احساس کمتری کے شکار ہیں. وہیں پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو احساس برتری کے شکار ہیں. خاص طور سے یہاں پر اسلام نے ہمیں جو تعلیمات دی ہیں بالکل مکمل ہیں، مکمل ہیں، اور وہ اسلام ایک مکمل ضابطِ حیات، اسلام کی تعلیمات زندگی کے تمام شعبوں میں ہماری رہنمائی کرتی ہیں. زندگی کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کا حل اسلام میں موجود نہ ہو. مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ آج دوسروں نے جو ہے بہت ترقی کی ہے، ہم بہت پیچھے ہیں، ہم جو ہے بہت پیچھے ہیں. یہ احساس کمتری کے ہم شکار ہیں، ہمارے نوجوان، ہماری اولاد شکار ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے غیروں کے طریقوں کو اپناتی ہیں. اور اسی طرح ایک سبب یہ ہے کہ غیر قوموں کی نقالی جو ہیں اس حد تک، جنون کی حد تک جو ہے نوجوان اپنا رہے ہیں، ان کی نقالی کر رہے ہیں جنون کی حد تک. جس طرح جسے میں نے اس سے پہلے درس میں اشارہ کیا تھا، ڈرگس کا جو استعمال ہوتا ہے، نشہ آور چیزوں کا، ایک جنون کی حد تک انسان جو ہے اس سے محبت کرتا ہے، اس کا لگاؤ ہوتا ہے. اسی طرح غیروں کی نقالی جو ہے نعوذ باللہ، اسلامی تعلیمات کو ہم نے بھلا دیا، اسلامی تعلیمات کو ہم نے بھلا دیا. اور آج بہت سارے جو اسباب وسائل اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیے ہیں، اس کو چھوڑ کر جو ہے ہم لوگوں نے انہی جو اسباب اللہ نے بنائے ہیں ہمارے لیے مسخر کیے ہیں، اس کا غلط استعمال کر کے آج جہاں قرآن سننا چاہیے، یہ موبائل فون ہو، چاہے انٹرنیٹ ہو، جو بھی وسائل ہیں، اس کا صحیح استعمال اگر آج ہو تو ہمیں آج دوسروں کی نقالی کی ضرورت نہیں. اسلام نے قدم قدم پر ہماری رہنمائی کی. لیکن اس کے برعکس چند لوگ یہ سمجھتے ہیں، جیسا کہ خاص طور سے خود ساختہ جو دانشوران ہیں، نام نہاد مفکرین ہیں، وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہ امت جو ہے اس وقت ترقی نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ مغرب، اہل مغرب، مغربی تہذیب کو، ان کے کلچر کو جو ہے نہ اپنائیں، ان کے قدم قدم شانہ بشانہ نہ چلیں. اس میں فخر محسوس کرتے ہیں، کھڑے ہو کر جو ہے کھانے پینے میں فخر محسوس کرتے ہیں. اور اسی طرح بفے سسٹم، لوگ آج ہماری دعوتوں میں جو ہے اس کا سسٹم آ چکا ہے، جو بالکل غلط، بیٹھ کر کھانے کا ہمیں حکم دیا گیا، کھڑے ہو کر کھانا یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. اسی طرح ایک اہم سبب جس کی طرف علماء نے ذکر اشارہ کیا ہے، مرعوبیت. آج ہم دوسروں سے جو ہے ڈرتے ہیں، مرعوب ہو چکے ہیں. وہ قوم جو دوسروں سے مرعوب ہوتی ہیں ان کے جو ہے طریقوں کو اپنانے پر مجبور ہو جاتی ہیں. کوئی بھی انسان کسی سے ڈرتا ہے، اس سے بڑا ہو، چاہے مال میں ہو، چاہے کسی بھی اعتبار سے ہو، اس کی نقل کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. اور اکثر نوجوان دیکھ لیں، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح کہا تھا، تقلید یورپ کے رضامند ہوا تو، تقلید پہ یورپ کے جو ہے رضامند ہوا تو، مجھ کو تو گلا تجھ سے ہے، یورپ سے نہیں. اسی طرح ایک اور جگہ آپ نے فرمایا، وضع میں تم ہو نصارا تو تمدد میں ہنود، یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود. اور آگے کہتے ہیں، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغاں ہوں، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغاں ہوں، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہوں. تو شاید اسی مرعوبیت کی طرف جو ہے اشارہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا تھا، جسے میں نے شروع میں وہ حدیث پڑھی ہیں کہ تم ضرور یہود و نصارہ کے تم سے پہلے جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے طور طریقوں کو جو ہے اپنا لوگے. اور آج دیکھ لیں بہت ساری چیزیں، آپس میں گفتگو کا انداز، آپس میں جو ہے بات چیت کا انداز، جہاں سلام ہونا چاہیے السلام علیکم، وہاں گڈ مارننگ جو ہے گڈ نائٹ کے الفاظ ہیں. اور بہت سارے جو ہیں جہاں فون پر گفتگو شروع ہو تو سلام کے ذریعے، وہاں ہیلو کے ذریعے جو ہیں گفتگو کی جاتی ہیں. اسی طرح بائیں ہاتھ سے کھانا پینا، ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹکانا، اور بہت سارے داڑھی منڈوانا، مونچھیں بڑھانا، چوٹی جو ہے چھوڑنا، سر کے بال دائیں بائیں اور پیچھے کی جانب جو ہے کٹنگ کر کے چھوڑ دینا،
और बर्थडे मनाना, इसी तरह अप्रैल फूल है, वैलेंटाइन डे है और बहुत सारी चीज़ें। तालीम, जिसे मैंने पिछले दर्स में बताया, मखलूत निज़ाम तालीम, एक साथ मिलके पढ़ना आपस में जो है पार्कों में, क्लबों में और बहुत सारे बाज़ारों में, इख्तलात, इसी तरह तंग बारीक लिबास पहनकर घूमना, मस्नूई बाल विग लगाना, चेहरे और आबरुओं के बाल उखेड़ना, खूबसूरती के लिए जिसमें जिस्म को गुदवाना, दांतों के दरमियान कुशादगी, नाखून के जो है नाखून को सुर्खी से जो है रंगना और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, एक लंबी फहरिस्त है। बस इन्हीं बातों पर इक्तफा करते हुए फिर मैं याद दिलाऊँगा कि बहुत ये तफसीला से बात हमें मालूम होती हैं कि गैरों की जो मुशाबहत शरीयत इस्लामिया में हराम। अल्लाह ताला ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में हमें इस बात का ताकीदी हुक्म दिया है कि हम सिर्फ इस्लाम को अपनाएं। उमैय यबतगी गैरल इस्लामी दीना, अल्लाह ने कहा इस्लाम को छोड़कर, इस्लामी तालीमात को छोड़कर, किसी भी मज़हब को, किसी भी तौर तरीक़ों का अगर हम अपनाएँगे तो अल्लाह ने कहा वो खसारा उठाने वाला है, आखिरत में भी और दुनिया में भी, आखिरत से पहले दुनिया में। और अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तमाम चीज़ों की तरह हमारी रहनुमाई कर दी है, उसी में हमारे लिए भलाई है। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में इस्लामी तालीमात को अपनाने और गैरों की अंधी तकलीद और मुशाबहत से अल्लाह हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। उमा अली नाम इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।